अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। मशकूर हूँ कि आपने मेरी वीडियो के लिए टाइम निकाला। ये देखिए मैं आज आपके लिए नया प्रोजेक्ट लेके आई हूँ। ये बेबी वेस्ट है फॉर बॉयज़ एंड गर्ल्स बोथ। तो ये देखिए 80 ग्राम्स में बना है ये पूरा प्रोजेक्ट मेरा। और ये थोड़ी सी थिक वूल है ये 3 प्लाई, लेकिन है थोड़ी सी थिक लेक। और इसको मैं 9 जो है वो नंबर की नीडल पे बनाया है। मैंने 4 बटन्स चाहिए इसके लिए मुझे। सामने से ऐसे लुक है इसकी और पीछे से ऐसे लुक है। और ये बैक साइड से बनता हुआ आगे यूँ फिनिश होता है। और इसको आप ज़रूर बनाइए। तो एक मैंने ये देखें और भी बना के रखा हुआ है बेबी गर्ल के लिए। सेम वूल है, सेम जो है वो साइज़ है, सेम सब स्टिचेस हैं। तो आप इसको बनाते हैं, चलें इसको बनाएं। जो है डाल के रखे हैं 52 फंदे। तो इसको हमने 6 जो इसकी गार्टर स्टिच की रोज़ हैं वो बनानी है। आपको पता है 6 गार्टर रोज़ जो हमने लेनी है, हमने बनानी है। तो उसके लिए हमें 12 जो है वो रोज़ बनानी पड़ेंगी। तो मैं आपको ये बना के दिखाती हूँ। गार्टर स्टिच में 6 रोज़ देखेंगे बनी हुई है इसमें। ये देखिए 1 2 3 4 5 6। तो 6 बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। पहले आप फंदा जो है आप पीछे स्लिप कर लें, लेकिन मैं जो है यहाँ तक मैं स्लिप नहीं करूँगी, क्योंकि ये आपने इसको सीना है, यहाँ सिलना है आपने। यहाँ तक मैं स्लिप नहीं करूँगी। जैसे इसको सीधा बनाऊँगी मैं पहला फंदा, आगे ये जो स्लीव का पार्ट है ये मैं स्लिप करूँगी, क्योंकि ये बाहर या आपने इसका सीना नहीं है आपने, तो जो इसका नीट क्लीन लुक आनी चाहिए। तो मैं ये आपको 6 जो है रिजेस इसकी यानी 12 रोज़ बना के दिखाती हूँ। अच्छा फ्रेंड्स, देखिए मैंने जो इसकी 6 रिजेस बन गई हैं, 1 2 3 4 5 और 6। तो अब हमने क्या करना है, हमने ये वाला पैटर्न बनाना है, यानी हमने गार्टर स्टिच भी बनानी है और हमने साथ ये स्टॉकिंग स्टिच भी बनानी है, ठीक है। तो ये आपने जो है वो 6 ये मैं बॉर्डर के बनाऊंगी, यहाँ पे छोड़ूंगी 6, यहाँ पर बॉर्डर के छोड़ूंगी, ठीक है। बीच में सारे फंदे पे है वो सीधे बनेंगे, उल्टी तरफ से उल्टे बनेंगे। स्टॉकिंग स्टिच आपको पता है ऐसी बनती है हमारी, ठीक है। तो ये हमने 1 2 3 दफ़ा रिपीट करना है। तो ये हम बनाते हैं। तो इसका ये मेरा राइट साइड है। तो हम ये पूरी सिलाई भी हम सीधी बनाएंगे, उल्टी तरफ से हमारा वो पैटर्न चेंज होगा। ये पूरी सिलाई जो है वो मैं सीधी बनाऊंगी। यहाँ पे एंड पे आके आपको मिलती हूँ। अच्छा फ्रेंड्स, ये सीधी तरफ से मैं पूरी रो सीधी बना के आ गई हूँ। तो अब मैं ये पलट जाऊँगी, ये हमारा रॉन्ग साइड है। तो रॉन्ग साइड में मैं पहले 6 सीधे बनाऊँगी, फिर बाकी सारे जो है वो उल्टे बनाऊँगी, आखिर 6 सीधे बनाऊँगी, ठीक है। अब ये हमारी उल्टी सिलाई होगी, दरम्यान में जितने फंदे हमने उल्टे बनाने हैं, और आखिरी जो 6 फंदे हैं वो फिर हमने सीधे बनाने हैं। तो आखिरी 6 फंदे तक मैं आपको सारी सिलाई उल्टी बना के दिखाती हूँ। अच्छा ये देखिए मैं उल्टी तरफ से मैंने 6 सीधे बनाए, सारे मैंने उल्टे बनाए, यानी सारे पर्ल किए। तो ये अब मैं 6 सीधे बनाऊंगी, ठीक है, यानी नेट करूंगी इसको मैं।
اب میں پلٹ جاؤں گی اور یہ میرا رائٹ سائڈ ہے، تو اس میں ہم یہ 6 سیدھے بنائیں گے، اور یہ بھی ساری سلائی سیدھی ہوگی، یہ بھی سیدھی ہوگی۔ یہ فرنٹ سے آپ نے ساری جو ہے رو سیدھی بنانی ہے، الٹی طرف سے آپ نے یہ 6 سیدھے اور باقی الٹے، اور یہ 6 سیدھے بنانے۔ اس طرح آپ نے 9 جو ہے وہ کرنی ہے آپ نے سلائیاں، ٹھیک ہے۔ یہ جی 9 نہیں، سوری 10 کرنی ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ یہ 10 سلائیاں یہ ہو جائیں گی، اور یہ 5 ہوں گی ریڈجز، دیکھیں 1 2 3 4 5، یہ 5 ہوں گی اور یہ 10 ہوں گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس طرح بنائیں، اور اس طرح میں بنا کے پھر آپ کو یہاں تک دکھاتی ہوں۔ اب یہ تو جو فرنٹ سائڈ ہے پوری سلائی جو ہے وہ سیدھی بنے گی، ٹھیک ہے۔ اس طرح آپ نے یہ جو پیٹرن میں نے آپ کو بتایا اس طرح بنانا ہے آپ نے، یعنی 5 آپ نے ریڈجز یہاں پہ ہوں گی مکمل، یہاں پہ یہ اسٹاکنگ اسٹچ کی 10 ہوں گی، آخر میں پھر یہ 5 ہوں گی۔ تو یہ میں آپ کو پورا پیٹرن اتنا وہ جو ہے وہ بنا کے دکھاتی ہوں۔ فرینڈس دیکھیں گے میں نے 10 روز بنا لی ہیں، تو اب دیکھیں ریڈجز کتنی بنی ہیں، اس کو چھوڑ کے یہ نیچے کے بارڈر کے ریڈج ہے، تو یہ 1 2 3 4 اور یہ 5، اور یہ ہماری مطلب یہ یہاں پہ آپ کو 10 روز نظر آئیں گے، یہاں پہ 5 ریڈجز نظر آئیں گے۔ اب ہم نے 2 ریڈجز جو ہیں وہ سیدھی سیدھی بنانی ہے، ٹھیک ہے، یعنی یہ سامنے سے بھی سیدھی ہے اور پیچھے بھی سیدھی، یعنی گھاٹے سے میں 2 روز بنانی ہے، ٹھیک ہے۔ آخر تک ساری سیدھی۔ رائٹ سائڈ سے میں ساری سیدھی بنا کے رو آ گئی ہوں، اب میں رانگ سائڈ پہ ہوں، اور یہ روز بھی ساری میں سیدھی بناؤں گی، یعنی نیٹ کروں گی۔ اچھا دیکھیں، ایک ہماری یہ گاٹی اسٹیچ کی جو ہے یہ رج بن گئی ہے، ایک ہم اور بنائیں گے، ٹھیک ہے۔ 2 بنی ہوئی ہیں نا، یہ دیکھیں یہ 2 بنی ہوئی ہیں۔ پوری آخر تک رو یہ ہے سیدھی بناؤں گی میں۔ اچھا دیکھیں، پوری رو میں نے سیدھی بنا کے سائڈ پہ آ گئی ہوں، اب ہماری رانگ سائڈ ہے، تو یہ رو بھی میں نے پوری سیدھی بنانی ہے۔ تو آخر تک میں پوری سیدھی رو بنا کے پھر آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ دیکھیں پوری بیک سائڈ سے بھی میں سیدھی بنا کے میں نے فنش کر لی ہے یہ۔ اور دیکھیں ہماری اس طرح یہ ڈیزائن سا بن گیا ہے، دیکھیں 2 روز ہماری یہ بن گئی ہیں۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے، پھر ہم نے یہ 10 روز بنانی ہے، پھر ہم نے 2 روز بنانی ہے، پھر ہم نے 10 روز بنانی ہے۔ اس کے بعد میں بتاؤں گی پھر آگے کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں 2 دفعہ پیٹرن اور ریپیٹ کر کے پھر آپ کو دکھاتی ہوں۔ اچھا فرینڈس دیکھیں گے میں نے اتنا پارٹ بنا لیا ہے، یہ جہاں یہاں تک۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ یہ ہم نے پارٹ بنانا ہے، یعنی 6 ریڈجز ہم نے اور بنانی ہے سیدھی سیدھی گارٹر میں۔ تو فرینڈس دیکھیں یہ میں نے بنا لیا ہے اتنا پارٹ، تو اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے یہ 6 ریڈجز گارٹر اسٹچ میں بنانی ہیں، تو یہ بناتے ہیں۔ اس کے بعد پھر ہم آرم ہول کی کٹنگ کریں گے۔
6 रिजेस यानी 6 लाइन गार्टर स्टिच में का मतलब है कि 12 रोज़, ठीक है। तो यहाँ से भी सीधी और पीछे से भी सीधी। तो ये मैं आपको बना के दिखाती हूँ, ठीक है। अच्छा फ्रेंड्स, देखिए मैंने 6 जो है ब्रिजेस बना ली हैं इसकी मैंने, यानी मैंने 12 रोज़ बनाई है, 12 सिलाइयाँ मैंने की हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये देखें हमने ये इसकी जो आर्म होल है वो कटिंग करनी है, ठीक है। 4 हम यहाँ से घटाएंगे और 4 हम यहाँ से घटाएंगे और एक ही इस रो में, पहली रो में घटाएंगे, ठीक है। हम पलट के जो घटाते हैं वो उस तरह नहीं घटाएंगे, बल्कि इसी एक रो में घटाएंगे, ठीक है। वन, टू, थ्री और 4। 4 हमने यहाँ से घटा लिए, ठीक है। अब हम ये पूरी जो है रो सीधी बना के तो यहाँ पे आखिर में 4 फंदे घटाएंगे। ये टेक्निक मैं आपको कई दफ़ा इंट्रोड्यूस कर रही हूँ, ठीक है। तो ये मैं सीधी बना के यहाँ तक आती हूँ। अच्छा ये देखें 4 यहाँ से हमने घटाई, पूरी सिलाई सीधी करके मैं इधर आ गई, आखिर में हमारे पे 4 फंदे बच गए। अब इनको कैसे आपने इसी सिलाई पे घटाना है वो देखें। पहले इनको आप 2 को ऐसे उतार लें, ठीक है। और ये जो है 3 को उतार लिया, उसके बाद ये जो है ना आपने इसको इस आखिर वाला है ना, इसको आपने उठा के ऐसे, जो पहला वाला था उस पर से स्लिप कर देना है, ठीक है। फिर इसको आपने लेना है ऐसे और फिर इसके ऊपर से स्लिप कर देना है ऐसे, ठीक है। ये सही स्लिप नहीं हुआ है, ऐसे स्लिप कर दिया। अब ये आखिरी रह गया, इस पर आपने इसको स्लिप कर देना है। उसके बाद ये जिस पे फंदे से हमारा ये वर्किंग जान लगा हुआ है, इसके ऊपर से भी आपने स्लिप कर देना है इसको। तो इससे हमारे 4 मुकम्मल हो गए, ठीक है। ये देखें इससे हमने ये घटा लिए हैं। अब आप पलट जाएँ और ये रो सीधी करके मैं इधर तक आती हूँ, ठीक है। बैक साइड से मैं सारी सीधी सिलाई रो बना के आ गई हूँ। तो अब देखें आपको अब थोड़ा सा अंदाज़ा हो रहा होगा, ये हमने 4 यहाँ से 4 घटा लिए, यहाँ से 4 घटा लिए। अब हमने क्या करना है कि अब हमने हमारे पास अब ये 44 फंदे रह गए हैं। अब 44 फंदों को लेकर हमने 20 रिजेस बनानी है, यानी 40 रोज़ बनानी है, ठीक है। उसके बाद फिर हम ये गले की यानी नेक लाइन की कटाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से लेकर आपने यहाँ तक आपने 20 रिजेस बनानी है, ठीक है। तो ये मैं भी बनाती हूँ, चलिए आप भी बनाइए, ठीक है। 20 रिजेस बनाने के बाद फिर मैं आपको बताती हूँ आगे फिर हमने नेक लाइन कैसे घटानी है। अब यहाँ से मैं जो है ना इसको मैं यहाँ से पहला फंदा जो है वो स्लिप करूँगी, क्योंकि यहाँ से मुझे ऐसी चेन सी चाहिए, ठीक है। ऐसे ये आर्म्स के लिए, स्लीव्स के लिए, पार्ट के लिए। तो मैं क्या करूँगी, पहला जो है वो आपको ऐसे इसको ऐसे उतारूँगी पर्ल वाइज और बाकी सीधा। हर पहला जो फंदा है वो पर्ल वाइज उतारती जाऊँगी
تو ایسا یہ بھی ہمیں ابھی چین مل جائے گی. ٹھیک ہے. تو یہ میں آپ کو 20 ریجز بنا کے دکھاتی ہوں، یعنی 40 روز. اچھا فرینڈس، یہ ہم نے شولڈرز پہ 14 رکھنے ہیں، بیچ میں ہم نے 16 بند کرنے ہیں، پھر 14 یہاں پہ رکھنے ہیں. تو اب میں 14 بنا کے نا سیدھے ایسے، تو بیچ والے ہم بائنڈ آف کریں گے. ون 2 3 4 5 6 اور 1 7، یعنی 14 ہم نے بن لیے. ٹھیک ہے. اب آگے ہم 16 جو ہے بند کریں گے. ٹھیک ہے. 7 جوڑے جو ہیں میں نے گن لیے. اب ہم آگے سے بند کریں گے. Three 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 اور 16. ٹھیک ہے. ہمارے 16 پھندے ہم نے بائنڈ آف کر دیے. ٹھیک ہے. اب ہم کیا کریں گے، یہ جو ہے یہ باقی 1 2 3 4 5 6 7، ایک اور پھندا ہم یہاں سے بند کریں گے، تب یہاں پہ 14 رہ جائیں. ٹھیک ہے. یہ 1 2 3 4 5 6 اور یہ دونوں کو ملا کے 7. ٹھیک ہے. اب ہم اس کو بنیں گے. ناظرین، اب ہم نے کیا کرنا ہے ویورز، کہ ہم نے یہ جو آگے کا جو پورشن بنانا شروع کرنا ہے. یہ دیکھیں، یہ آگے کا پورشن یہ والا جو، تو یہ ہم نے 20 بنانی تھیں. یہاں سے ہم نے 22 بنانی ہے یہاں تک. جب 22 بنا لیں گے روز، اس کے بعد پھر ہم یہ جو ہے یہ آرم ہول کے پھندے بڑھائیں گے. ٹھیک ہے. تو 22 روز میں بنا کے پھر آپ کو اس طرح سیدھی بنا کے میں آپ کو دکھاتی ہوں گارٹر اسٹچ میں. ٹھیک ہے. اب ہم یہ اس کو، یہ لیفٹ ہمارا رائٹ جو ہے وہ ہم بنائیں گے. جیسے یہ بنا ہوا ہے، میں آپ کو کھول کے دکھا دوں، شاید آپ کو ذہن میں سے نکل جاتا ہے کئی دفعہ. یہ جو ہے یہ ہم نے رائٹ جو ہے یہ لیفٹ رائٹ یہ بنائیں گے. ٹھیک ہے. تو پہلا سلیپ اس طرح آپ بناتے جائیں. 22 روز بنانی ہے آپ نے. یہ تو پہلی جو رو ہے نا اسی کا تسلسل ہے یہ پہلی رو. اس کے ساتھ کی یہ رو ہے. ٹھیک ہے. اب جو بناؤں گی میں، یہ ہم 22 روز بنائیں گے. ٹھیک ہے. آن ورڈس. تو یہاں میں ایک آپ مارکر لگا دیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ یہاں سے جو ہے وہ
شروع ہو رہے ہیں 22، ٹھیک ہے. تو اس کو میں اب یہ مارکر لگا لیجیے، یہاں سے گننے شروع کر دیں آپ، ٹھیک ہے. اب آپ نے گلے کا بھی یہاں سے 1 سلپ کرنا ہے اور یہاں سے 1 سلپ کرنا ہے. فرسٹ جو ہے ایسے، جیسے یہ ایسے کر کے آپ نے بنتے چلے جائیں، ٹھیک ہے. ہر جو یہاں سے ادھر سے بھی پرل وائز سلپ کریں، یہاں سے بھی یہ پہلا پھندہ پرل وائز سلپ کریں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کی اسموتھ آپ کو یہ دیکھیں سان کی چین ملتی جائے. تو یہ میں آپ کو بنا کے دکھاتی ہوں 22 سلٹس پہ. اچھا فرینڈس، دیکھیں یہ میں نے 22 روز بنا لی ہیں. تو اب میں کیا کروں گی، ایک روز جو ہے یہ بنا کے یہاں پہ ہم انکریز کریں گے، جیسا یہ ہم نے آرم ہول کے انکریز کیے ہیں، ٹھیک ہے. 4 پھندے ہم انکریز کریں گے. تو یہ رو پہلے میں بناتی ہوں. یہ 14 پھندے، ٹھیک ہے. اب ہم پلٹ جائیں گے. پلٹنے کے بعد ہم اس کا انکریز کریں گے، کاسٹ آن کریں گے. یا ایسے کر لیں یا ایسے کر لیں، آپ ایسے کر لیں، ٹھیک ہے. تو میں ایسے پریفر کروں گی، ایسے پلٹ کے پھر اس پھندے کو چڑھا لیں اس نیڈل پہ. پھر دو پھندوں کے درمیان اس نیڈل کو گزاریں ایسے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے. پھر آپ اسے ایک پھندا بڑھائیں ایسے، اور اس کو یوں کر لیں آپ پلٹ کے. 2 پھندے ہم نے بڑھا لیے، 2 بڑھائیں گے ایسے. 3، ایک اور، 4 ہو گئے، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں 4 پھندے ہو گئے. ہاں جی 4 پھندے، ٹھیک ہے. اب ان کو ہم سیدھا بنائیں گے یہاں سے. ان کو بون لیں گے، 1، 2، 3 اور 4. اور یہ جو پھندا یہ تو یہاں سے ہم نے لیا تھا، اس کو بھی بون لیں سیدھا. اور یہ پوری رو جو ہے یہ دیکھیں بڑھ گئے ہمارے 4 پھندے. پوری رو آپ نے ایسے بنانی ہے. اب آپ نے ایک رو فالتو بنانی ہے، 1 اور 2 بنا کے پھر میں بتاتی ہوں آگے کیا کرنا ہے ہم نے، ٹھیک ہے. تو یہ میں بنا کے آپ کو دکھاتی ہوں. اچھا فرینڈز، یہ دیکھیں میں نے ایک رو بنا لی ہے، یعنی ایک رج بنائی ہے، یعنی 2 روز بنائیں گے، ایک یہ اور ایک ایسے، ٹھیک ہے. اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ اب ہمارے پاس 18 پھندے ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ جو آخری 5 پھندے ہیں ان کے بعد ہم یہ ایک لگائیں گے مارکر، 3، 2، 5 یہاں پہ ہم یہ انکریز کرنے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا فرینڈس، یہ ایک جو میں نے ریج بنا کے میں آ گئی ہوں سامنے. تو اب یہ ہمارا فرنٹ سائڈ ہے. اب ہم انکریز کریں گے. تو یہ ہمارے 18 پھندے ہیں، 13 بن کے 1، 2،
अब कभी ड्रॉप हो जाए ना आपका सन कार्टर स्टिच में, तो उसको आपने उल्टा जो है ऐसे लगा के, तो उल्टा अपने फंदे को ऐसे करना है, यानी जैसा हम उल्टे को बुनते हैं उस तरह। तो इस तरह ये बिल्कुल सही आ जाता है। 13 बुन के ये हमें 13 बुन लिए, ठीक है। ये देखें 1 2 3 4 5 6 और 1 13। अब हमने यहाँ मार्कर लगाएंगे, ठीक है। मार्कर के बाद हमने यहाँ पे इंक्रीज़ करना है, ठीक है। ऐसे आप जैसे मर्ज़ी इंक्रीज़ कर लें, मैं ऐसे करती हूँ। तो अब आप 5 फंदे बना लें, ठीक है। अब पलट जाएं, पांच फंदे बनाएं सीधे। ये हमारी रॉन्ग साइड है, और ये जो हमने फंदा बढ़ाया है ना, इसको आपने बैक लूप से ऐसे बनाना है, ठीक है। ऐसे सीधा इसको आप स्लाइड कर लें। बाकी आप 13 बना लें, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13। अब आपने एक फंदा बढ़ा लिया, ठीक है। अब आपने एक फंदा और बढ़ाना है। एक फंदा और बढ़ाने के बाद फिर हम ये जो है पोर्शन बनाएंगे, ठीक है, ये वाला। इस तरह हमारी 2 फंदे हम बढ़ाएंगे तो हमारी 6 रिजेस भी मुकम्मल हो जाएंगी। जैसे ये रिजेस बनाई थी ना हमने, ये वाली ये 6 रिजेस हमने यहाँ भी बनानी है। ये तो यहाँ पे बनाएंगे, तो यहाँ पर हमने जब 2 फंदे बना लेंगे ना, तो मैं बताती हूँ आगे क्या करना है, ठीक है। चलिए मैं एक फंदा और इंक्रीज़ करके दिखाती हूँ आपको। अच्छा फ्रेंड्स, देखिए मैं 2 दफ़ा बढ़ा लिए, एक और ये दूसरा, ठीक है। अब मैं 2 दफ़ा और बढ़ाऊँगी, तो उसके बाद देखेंगे कि यहाँ पे कितनी रिजेस हो गई हैं। अभी तो यहाँ पे होगी ना 1 2 3, तो हमारी 6 होनी चाहिए यहाँ पे, ठीक है। तो मैं आपको फिर 2 दफ़ा और बढ़ा के दिखाती हूँ। अच्छा फ्रेंड्स, देखें मैंने 4 दफ़ा बढ़ा लिया है और हमारे 22 फंदे हो गए यहाँ पे, और 6 रिजेस हो गई हैं हमारी। देखें 6 हमारी लाइनें हो गई हैं, 1 2 3 4 5 6। इसको हमने मैच करना ना, देखें ये जो है ये इसी तरह ये यहाँ पे 6 होनी चाहिए यहाँ पे, ठीक है। ये हमने बना लिया। अब हमने ये पैटर्न बनाना है, जैसे ये पैटर्न पीछे बना हुआ है ना, ये पैटर्न हमने यहाँ पे भी बनाना है। तो वो कैसे बनाएंगे देखें। अब हम क्या करेंगे, ये जो अब हम सीधी तरफ हैं, ये देखें। तो हम क्या करेंगे कि पूरी रो जो है वो सीधी बनाएंगे, ठीक है। साथ इंक्रीज़ भी करते जाएंगे ना। अब हम इंक्रीज़ करना रोकना नहीं है। और इंक्रीज़ जो है वो आपने ये जो 5 फंदों ये मार्कर के बाद ही इंक्रीज़ करें। और इंक्रीज़ करना यहाँ पर, ये जो है ये 13 फंदे ऐसे ही रहेंगे। यहाँ भी ये बढ़ता चला जाएगा, ये सारा यहाँ पे फंदे बढ़ते चले जाएंगे। तो ये हम रोज़ सारी सीधी बनाएंगे। मार्कर को स्लाइड करें, यहाँ इंक्रीज़ करें एक, ये देखिए यहाँ फंदे बढ़ रहे हैं।
हमारे यहाँ पे 13 फंदे हैं और यहाँ पे 9 फंदे हैं, बढ़ गए हमारे। अब हम क्या करेंगे कि फंदों को सीधा बनाएंगे हम। अब आपकी डिज़ाइन डालने लगे ये वाला। ये जो हमने बढ़ाया था इसको आपने बैक लूप से सीधा बनाएं, ऐसे मार्कर को स्लाइड करें और 7 फंदे जो हैं आपने उल्टे बनाने हैं, ठीक है। ये रॉन्ग साइड है हमारी। 7 फंदे 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। बाकी ये जो 6 फंदे हैं ना, ये आपने सीधे बनाने हैं, धागा पीछे करके ये आपने सीधे बनाने हैं। पलट जाएं। अब आपने ऐसे ही करते जाना है। 10 रोज़ इस तरह बनानी है आपने। एक रो हमने बना लिए, तो ये 6 फंदे सीधे। अब ये सारी रो सीधी, पहले उल्टी तरफ से पैटर्न डलता है। ये जो है ये अब दूसरी जो है वो रो शुरू हो गई। 10 रोज़ डालने हैं आपने। जब ये 10 रोज़ मुकम्मल होंगी तो ऑटोमेटिकली यहाँ 5 रोज़ बन जाएंगी, ठीक है। 1 2 3 4 5 5 रोज़ ऑटोमेटिकली यहाँ बन जाएंगी। रजिस्टर है गार्डन स्टिच में। और ये जो है स्टॉकन स्टिच की 10 रोज़ होंगी। ये सामने से सीधा, ये देखें, ठीक है। इसको स्लाइड करें और आपने यहाँ पे एक बढ़ाना है, बाकी आपने फंदे सीधे। ठीक है। अब आप पलट जाएं, ये हमारी रॉन्ग साइड है। जो फंदा बढ़ाया था वहाँ से, उसको बैक लूप से बनाएं ऐसे। इसको स्लाइड करें और बाकी 7 फंदे जो हैं वो आपने पर्ल करने हैं। 1 2 3 4 5 6 7 और ये 6 फंदे सीधे। 1 यानी नेट करने। 2 3 4 5 6, ठीक है। ये देखिए अब हमारा पैटर्न बनना शुरू हो गया है। तो ये मैं आपको 10 रोज़ इन टोटल बना के दिखाती हूँ, तो फिर बताती हूँ आगे क्या करना है। अच्छा फ्रेंड्स, देखें ये हमारी 10 रोज़ हो गई हैं और 5 हमारी डिटेल्स बनी है। 1 2 3 4 और 5, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हमने ये 2 लाइनें जो है सीधी सीधी बनानी है, ठीक है। और हमारे जो है वो हमने बढ़ाते भी जाने हैं साथ साथ, ठीक है। अब हमने यहाँ से सीधा बनेगा, सामने से फ्रंट साइड है हमारी। इंक्रीज करें। ये पूरा सीधा बना के फिर मैं यहाँ से भी पूरा सीधा बना के भी यहाँ तक आती हूँ मैं, ठीक है, बैक साइड तक।
अच्छा फ्रेंड्स देखें, यहाँ से मैं सीधा बना के इधर से रॉन्ग साइड को सीधा बना के आ गई हूँ। अब हमने ये जो पोर्शन है ना ये वाला, इसको हमने यहाँ से भी सीधा बनाना है। पहले तो मुट्टा बना रहे थे ना डिज़ाइन, अब हमने इस डिज़ाइन को ये रिब बनानी है ये वाली। तो हम सीधे और साथ जो फंदे ये सारे हम सीधे बनाएंगे। इन 2 रोज़ आपने दोनों तरफ से सीधा सीधा बना के मुकम्मल करनी है। एक देखें बन गई हमारी, ये देखें एक ये बन गई हमारी। तो एक मैं और बना के फिर आपको दिखाती हूँ। यहाँ से भी सीधा पूरा यहाँ इंक्रीज़ करेंगे, फिर बैक साइड पे जाएंगे और उसको जो फंदा जो है बैक लूप से बना के जो बड़ा हुआ है वो पूरा सीधा बना के यहाँ तक मैं आती हूँ। ठीक है। अच्छा फ्रेंड्स देखिए हमारा ये मोटिव मुकम्मल हो गया यहाँ तक। ये देखिए 2 रिजेस बन गई हैं। अब हमने क्या करना है, फिर वही दोबारा दोहराना है कि हमने सामने से सीधा बनाना है ये 7 फंदे और यहाँ पे फंदा बढ़ाना है। फिर बैक साइड पे जाएंगे तो उनको फिर आपने 7 जो फंदे उनको उल्टा बनाना है और इनको ये जो बॉर्डर के हैं इसको आपने सीधा बनाना है। इस आपने 10 रिजेस मुकम्मल करनी है। एक मोटिव मुकम्मल हो जाएगा, उसके बाद फिर ये वाला लास्ट वाला मोटिव जो मुकम्मल करना है आपने। उसके बाद बताती हूँ मैं आपने क्या करना है। मैं यहाँ तक पहुँच के ना फिर मैं आपको बताती हूँ क्या करना है। ठीक है। इस तरह देखिए ये फंदे बढ़ते भी जाएंगे, आप फंदा बढ़ाना भूलिएगा आप, बस फंदे सारे बढ़ाते जाएं और यहाँ से ये शेप जो है वो ऐसी ये बनती चली जाएगी ऐसे करके। ठीक है। चलिए मैं आपको बना के दिखाती हूँ फिर। तो फ्रेंड्स देखेंगे मैंने ये पैटर्न बना लिया है इतना। तो अब मेरे पास जो फंदे हैं वो 43 हैं। ठीक है। मैं बढ़ाते बढ़ाते हमने 43 बना लिए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, देखें ये जो बॉर्डर है ये 4 रोज़ का हम बनाएंगे। ठीक है। 2 रोज़ तो ये बन गए ना, 2 रोज़ ये बनी हुई देखें। तो आगे पे 1 2 3 और 4 बना के 5th पे आपने इसको बाइंड ऑफ कर देना है। ठीक है। तो क्योंकि देखें ये बॉर्डर पीछे भी है ये, तो 2 लाइनें तो हमारी बन गई ना, ये 1 और 2 तो 4 और बनानी है। ठीक है। ये 4 बना के और बाइंड ऑफ करके फिर 4 बना के मैं आपको दिखाती हूँ। कितना खूबसूरत सा बन गया देखेंगे हमारा पैटर्न। ये जैसे हमारा पीछे था पैटर्न ये इसी तरह ही हमारा आगे भी पैटर्न बना है। तो इसको मैं 4 जो है 4 लाइनें बना के फिर आपको दिखाती हूँ। 4 रिजेस यानी 8 रोज यानी 8 सिलाइयाँ। तो अब हम ये उतार देंगे क्योंकि यहाँ पे हमने आपको बढ़ाना नहीं है। तो ये मैं आपको 4 रिजेस बना के दिखाती हूँ। ठीक है। तो फ्रेंड्स देखेंगे मेरी 6 रिजेस मुकम्मल हो गई हैं। इन 2 जो हमने 2 ये बनाई थी, इसके अलावा 4 और बनाई हैं। 1 2 3 4 कुल मिला के 6 हो गए। अब हम बाइंड ऑफ करेंगे। ठीक है। अब जैसे आप बाइंड ऑफ करती हैं आप उस तरह कर लें और मैं ऐसे कर लेती हूँ। देखिए हमारा बाइंड ऑफ हो रहा है। तो ये सारा बाइंड ऑफ करके एंड तक मैं आपको दिखाती हूँ फिर। तो फ्रेंड्स देखिए ये मैंने बाइंड ऑफ कर लिया, ये देखें। ठीक है। तो अब हम इसको यहाँ से धागा काट देंगे, ये हम जान काट देंगे
क्योंकि हमारी दूसरी साइड पे देखेंगे सीने के लिए मौजूद है। यहाँ पे हम सारा उसको सी लेंगे, ठीक है। ये देखें, ये आपका फ्रंट लेफ्ट तैयार हो गया है। यहाँ से हम सी लेंगे, यहाँ से स्टिच कर लेंगे, ठीक है। ये ऐसे अब हम दूसरा जो है फ्रंट राइट हम बनाएंगे, ठीक है। अच्छा फ्रेंड्स, अब हम ये जो है फ्रंट राइट फ्रंट बनाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए ये मैं रॉन्ग साइड से यहाँ पे धागा जोड़ूंगी। ये अपना क्योंकि आपको याद है कि हमने ये बना के फिर हमने ये बंद किए थे और फिर हमने ये वाला जो हमारा फ्रंट राइट हमने बनाना शुरू किया था। तो अब हमने सामने वाली तो हमारी ये बन गई हुई है, तो हमने जो हमारी बैक साइड वाली एक रो है वो हमने बनानी है, तो हम बना रहे हैं, ठीक है। अब इन 14 फंदों को लेके 22 रोज़ मैं बनाऊंगी, जैसे कि हमने ये रोज़ बनाई थी, ठीक है। यहाँ से लेके यहाँ तक 22 रोज़ बनाऊंगी। उसी तरीके से कि ये हमारी जो चूँकि स्लीव का पार्ट होगा, तो ये जो है यहाँ से लेके यहाँ तक हमने जो मतलब 22 रोज़ जो आगे हैं वो हमने पहला जो है वो पर्ल वाइज उतारना है ऐसे, और बनाते चले जाएं 22 रोज़। पिछली वाली हमने 20 लगाई थी, तो 22 रोज़ हम अगले इसलिए बना देंगे। 2 रोज़ जो हमें कंधे के ऊपर शोल्डर के ऊपर आ जाएंगी, तो उसे वो बनानी ज़रूरी थी, फालतू एक्स्ट्रा जो है वो रोज़। तो ये मैं आपको 22 रोज़ बना के दिखाती हूँ। अब यहाँ से चूँकि हमारा ये पार्ट शुरू होना है हमारे नेक का, नेक लाइन भी, तो वो भी आपने जब शुरू करेंगी रो, तो वो आपने पहला वाला जो फंदा है ये वाला, वो आपने पर्ल वाइज उतार लेना है, ठीक है। ये गार्टर स्टिच में सारा बन रहा है हमारा वेस्ट। वो आपने ये गार्टर स्टिच में उतार लेना है, ऐसे स्लिप कर लेना है यूँ, और धागे पीछे ले जाके आपने रोज़ बनाते जाएं 22 रोज़, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बना के दिखाती हूँ। अच्छा फ्रेंड्स, देखिए मैंने 22 रोज़ बना ली हैं। यहाँ मैंने ये लगाया था तो पूरे गिन के मैं 22 रोज़ बन गई हैं। अब हमने क्या करना है, जैसे हमने ये 4 फंदे बढ़ाए थे ना, इसी तरह 4 फंदे हमने इस साइड में बढ़ाने हैं, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगी कि ये रो जो है, क्योंकि मेरा धागा इस साइड पर है, तो मैं ये रो बना के तो फिर हम इधर फंदे बढ़ाते हैं, ठीक है। अब हम फंदे बढ़ाएंगे, ठीक है।
اس کے لیے پلٹ جائیں گے. پلٹنے کے بعد جیسے کہ میں آپ کو طریقہ بتایا وہ ہم کاسٹ آن کریں گے پھندے. یہاں سے ایسے جو آخری پھندا ہے نا اسے پیچھے اس کے بیک سائڈ سے آپ نے لوپ نکالنا ہے ایسے. ٹھیک ہے، نکال کے آپ نے اس کو پلٹ کے اس کو ایسے چڑھانا ہے لیفٹ نیڈل پہ. ایک پھندا بڑھ گیا، پھر اسی طرح جائیں ان دو پھندوں کے درمیان میں ایسے دو بڑھ گئے، تین اور چار. ٹھیک ہے، یہ چار، یہ جو پھندا ہے یہ چار ہم نے بڑھائیں گے تو یہ تو اس سے پہلے والا پھندا تھا اس میں سے ہمیں لیا تھا. اب اس کو ہم سیدھا بنائیں گے. ایک، دو، تین، چار. ٹھیک ہے، یہ تو 5 ہیں اس کے سائڈ والا میں. تو یہ پوری رو بنائیں آپ، بنا کے پوری رو بنا کے پھر بیک سائڈ پوری رو بنا کے پھر ادھر سائڈ پہ میں آپ کو ملتی ہوں. ٹھیک ہے. اچھا، ہم نے پھندے 4 یہاں بڑھا کے پھر پوری رو کی ہے، پھر پیچھے سے ایک بیک رو کی ہے. اب میں ایک اور رو فالتو کروں گی، ایک سیدھی یہاں سے اور سیدھی پیچھے سے. ٹھیک ہے، یہ میں کر کے پھر آتی ہوں. تو یہ رو میں پوری سیدھی بنا کے بیک سائڈ سے سیدھی بنا کے جیسے کہ ہم کاٹے سیٹ میں بنا رہے ہیں ویسے بنا کے میں پھر اس سائڈ پہ آتی ہوں. اچھا، یہ دیکھیں میں نے رو بنا کے میں ادھر آ گئی ہوں سائڈ پہ. میں نے یہ مارکر لگایا ہے، 5 پھندے چھوڑ کے مارکر لگایا ہے. اب ہم نے اس سے مارکر سے پہلے ہم نے انکریز کرنا ہے. مارکر سے پہلے ہم ایک پھندا انکریز کریں گے، 4 پھندے انکریز کریں گے. اس کے بعد میں بتاتی ہوں پھر کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے، پھر ہم یہ ڈیزائن جو ہے نا یہ شروع کریں گے، یہ والا. ٹھیک ہے، یہ اس کے بعد پھر ہم 6 روز بنائیں گے، اس کے بعد پھر کریں گے. ٹھیک ہے، میں بتاتی ہوں آپ کو. چلیں 4 پھندے تو بڑھائیں نا. اچھا، اب یہ سائڈ جو ہے یہ والی جس طرح یہ سائڈ تھی تو یہ آپ بے شک اس کو آپ سیدھا بنا لیں، بس ایسے سیدھا بنا لیں. اس کو آپ پرل وائز سلپ نہ کریں. 2، 3، 4 اور 5. ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ نے بڑھا لینا ہے. اس کو سلپ کر لیں اور یہ باقی 13 پھندے جو ہیں وہ آپ سیدھے بنائیں. جیسے سیدھے بنا کے پھر بیک سائڈ پہ یہاں جہاں مارکر لگا ہے وہاں تک میں پہنچتی ہوں، پھر بتاتی ہوں آگے کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہ میں سیدھا بنا کے پھر بیک سائڈ سیدھا بنا کے آتی ہوں. پھر 13 پھندے جو ہیں ادھر سے بھی بنا لیے، ادھر سے بھی سیدھے بنا لیے. تو اب یہ جو مارکر ہے اس کو سلائڈ کریں گے اور یہ جو ہم نے بڑھایا تھا اس کو ہم بیک لوپ سے ایسے سیدھا بنا لیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ ایک پھندا ہمارا بڑھ گیا. اب اس طرح آپ نے ایک پھندا ہم نے بڑھا لیا، 3 پھندے اور بڑھانے، کل 4 پھندے بنا کے بڑھا کے تو پھر میں آپ کو بتاتی ہوں آگے کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو چلیں 3 پھندے اور بڑھاتے ہیں. ٹھیک ہے، جو فرینڈ دیکھیں گے میں نے آخری پھندا یعنی 4تھ پھندا میں نے یہاں پر بڑھا کے، آخری نہیں 4تھ پھندا یہ بڑھایا، یہ دیکھیں گے
بڑھا کے تو میں پھر یہ پیچھے سے یہ رو کر کے یہ سامنے سے رو کر کے ادھر آ گئی ہوں. اب یہ ہماری بیک سائڈ ہے. یہاں سے میں یہ سیدھی رو کروں گی. سیدھی رو نہیں کروں گی میں، بلکہ کیا کروں گی کہ یہ جو ہے نا 6 پھندے یہاں سے سیدھے بنا کے باقی جو پھندے ہیں نا وہ میں 7 پھندے وہ میں الٹے بناؤں گی سائڈ سے، ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد پھر باقی جو ہے وہ سیدھے بناؤں گی. ساتھ اس کو جو میں نے بڑھایا ہوا ہے اس کو بھی بیک لوپ سے میں سیدھا بنوں گی، ٹھیک ہے. تو یہ 6 میں سیدھے بنا لیے میں. تو یہ ہم دیکھیں رانگ سائڈ پہ ہیں، تو یہ جو ہے یہ میں الٹے بناؤں گی اس سائڈ سے، کیونکہ ہماری 6 روز پوری ہو چکی ہیں. دیکھیں 1 2 3 4 5 6، ٹھیک ہے. تو یہ میں الٹے بنا رہی ہوں. دیکھیں یہ 7 جو ہے میں الٹے بناؤں گی. مارکر کو سلپ کروں گی، دھاگا پیچھے لے جا کے یہ جو ہے اس کو جو میں نے بڑھایا ہوا جو ہے اس کو بیک لوپ سے میں سیدھا بناؤں گی ایسے، اور باقی پھندے سیدھے بناؤں گے. اب ہمارے یہاں پہ تو 13 ہمیشہ رہیں گے، یہ بڑھتے جائیں گے. اب ہماری 9 ہو گئے اس سائڈ پر، 9. اچھا دیکھیے یہ ہمارا یہ ڈیزائن شروع ہو گیا یہ والا، ٹھیک ہے. اس سائڈ سے آپ نے سیدھے بنا دیے ہیں، لیکن اس سائڈ سے جو کہ ہمارا نیک لائن ایریا ہے یہاں سے آپ نے پھندے کو آپ نے اس سائڈ سے آپ نے پرل وائز اتارنا ہے، ٹھیک ہے، سلپ کرنا ہے. یہاں ہر سیدھی روڈ پہ یہ ہمارے فرنٹ سائڈ ہے، تو یہ آپ نے ہر رائٹ سائڈ سے پھندے بڑھانے ہیں مارکر سے پہلے. تو ہم بڑھائیں گے یہاں پہ ایک، ٹھیک ہے. مارکر کو سلپ کریں گے اور یہاں پہ ابھی ہم سیدھا بنائیں گے. آپ کو پتہ ہے ہم نے یہاں پہ 10 روز بنانی ہے. تو بن گئی ہیں، یہ 3rd جا رہی ہے. تو 10 روز ہم مکمل کرتے ہیں. یہ ڈیزائن میں نے وہی ڈیزائن ہے جو ہم رپیٹ کر رہے تھے. تو یہ میں آپ کو 10 روز بنا کے دکھاتی ہوں، ساتھ میں بڑھاتی بھی جاؤں گی، ٹھیک ہے. جب فرینڈز دیکھیں گے میں نے اس کو یہ بنا لیا ہے، سامنے سیدھا بناتے ہوئے پیچھے سے 6 سیدھے اور پھر 7 الٹے بناتے ہوئے، اور پھر یہ باقی جو پھندے یہ سیدھے بناتے میں اپنا مکمل ہو گیا. ہمارے یہ دیکھیں 5 جو ہے یہ روز مکمل ہو گئی. 1 2 3 4 5 ریجز مکمل ہو گئی ہیں. 10 روز یہ بن گئی ہیں. اب ہم نے یہ بنانا ہے ڈیزائن یہ والا، ٹھیک ہے. تو یہ میں بنا کے دکھا دیتی ہوں آپ کو. یہ پہلے بھی بتایا آپ کو میں نے. یہ اب 2 روز ہم نے سیدھی سیدھی بنانی ہے دونوں طرف سے، ٹھیک ہے. اور ساتھ ہمیں پھندے بھی بڑھاتے جانے ہیں یہاں پہ. اب سیدھا یہاں دیکھیے تو روز پہلی بھی سیدھی بنی تھی، الٹی طرف سے ہم ڈیزائن بھی ہمارا چینج ہوتا رہا کہ ہم نے جو اسٹاکنگ اسٹیچ بنائی ہے بیچ میں ہم نے. یہ بنا رہے ہیں نا اس طرح، یہ اپنی یہ بنتی چلی جا رہی ہے. اب پرل ویل اتاریں گے، سلپ کریں گے پہلے پھندے کو، تو ایسا خوبصورت سا
اب ہم نے ساری یہ رو سیدھی بنانی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کو بیک لوپ سے، جو بڑا ہوا پھندا ہے اس کو بیک لوپ سے، اور یہ ساری رو سیدھی، ٹھیک ہے۔ اب میں یہ سامنے سے بھی ساری رو سیدھی بناؤں گی اور یہ بھی سیدھی بناؤں گی، یہاں پھندا بھی بڑھاؤں گی، یہ ساری سیدھی بنا کے پیچھے سے بیک سائڈ سے سارا سیدھا بنا کے میں پھر ادھر آتی ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھا فرینڈز، دیکھیں کہ ہماری 2 ریبس بن گئی ہیں، ڈیزائن مکمل ہو گیا یہ والا۔ تو اب ہم کیا کریں گے کہ یہ پھر اس طرح اسٹاک میں اسٹیچ بنائیں گے، جیسے یہ بنائیں 10 روز اس کے بنائیں گے۔ اس کے بعد پھر ہم یہ فرسٹ ریب بنانے کے بعد سیکنڈ ریب پہ ہم یہ جو ہے وہ بٹن ہول بنائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں آپ کو پھر یہ پورا پارٹ بنا کے دکھاتی ہوں، اور فرسٹ ریب بھی بنا لوں گی، ٹھیک ہے۔ اور سیکنڈ ریب پہ پھر جب یہ بٹن ہول کا ٹائم آئے گا میں آپ کو بتاؤں گی۔ تو یہ آپ بنائیں، یہ دیکھیں ایک ہم نے بنا لیا، یہ سیکنڈ بنائیں آپ، تو میں بھی سیکنڈ بنا کے پھر آپ کو دکھاتی ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھا اب دیکھیں ہم ایک ریج میں نے بنا لیے، یہ سیکنڈ باکس کی میں نے ایک ریج پہلے والی بنا لی ہے۔ اب سیکنڈ ریج پہ ہمارا یہ بٹن ہول بنے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں پورے جو پھندے سیدھے بنا کے یہاں تک، پہلے جو یہاں تک آخر کے 3 پھندوں تک میں یہاں تک آتی ہوں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ انکریز کرتے نا، اس سے پہلے 3 پھندے میں نے رکھے ہوئے ہیں، تو یہ میں بنا کے پھر آپ کے پاس آتی ہوں۔ یہ دیکھیں میں سارے پھندے بنا کے آ گئے، 3 پھندے رہ گئے ہیں تو میں رک گئی ہوں۔ اب میں کیا کروں گی، ان 2 پھندوں کا 2 کا 1 کروں گی، بٹن ہول بننے لگا ہے، ٹھیک ہے۔ یارن اوور کروں گی ایسے، ٹھیک ہے۔ اس کو ایک سیدھے کو بن لوں گی، اور پھر میں انکریز کروں گی، جیسے کہ ہم یہاں پہ ساری انکریز کرتے آ رہے ہیں نا، یہ اسے انکریز کروں گی، ٹھیک ہے۔ یہ انکریز کر لیا۔ اب اس کو آپ سیدھے بنائیں گے، جو آپ نے بنانا ہے اس میں 7 پھندے سیدھے بنائیں، کیونکہ یہ ہماری سیکنڈ ریج بھی بن رہی ہے یہاں پہ 7۔ اچھا اب آپ نے یہ آخری پھندا بنا لیا، اب یہ باقی رہ گئے آپ پر 6 پھندے، ٹھیک ہے۔ ان میں سے 2 جو پہلے ہم آپ نے سیدھے بن لینے ہیں ایسے، ٹھیک ہے۔ پھر یارن اوور کرنا ہے ایسے، یہ 2 ہے نا، ان کا 2 کا 1 کرنا ہے سامنے سے ایسے، اور آخری 2 بن لینے ہیں آپ نے سیدھے، ٹھیک ہے۔ اب آپ پلٹ جائیں، یہ ساری رو جو ہے وہ آپ نے سیدھی بنانی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ یارن اوور جو کیا تھا اس کو سیدھا بنائیں، یہ دیکھیں ہمارا پھندا بن گیا یہاں پہ ایک۔ ایزی ہے، بس ذرا فالو کریں میرے اسٹیپس کو۔ اب دیکھیں یہ دوسرا جو ہے، یہ یارن اوور جو ہے اس کو بھی ہم بنائیں گے سیدھا، اور یہ دوسرا ہمارا بٹن ہول بھی بن گیا، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ پوری رو کر کے میں پھر فرنٹ سائڈ پہ آتی ہوں، پھر بتاتی ہوں کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ پوری رو سیدھی کر کے یہ پھندے سیدھے بنا کے پھر میں آتی ہوں آپ کے پاس۔ اچھا دیکھیں یہ ہمارا بٹن ہول بن گیا ہے یہاں پہ، ایک یہ بٹن ہول بن گیا ہے اور ایک یہ بن گیا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے، 2 بن گئے ہیں۔ تو اب ہم کیا کریں گے کہ اب ہم نے یہ سیکنڈ ریج بھی ہماری بن گئی، دیکھیں 2 ریجز بن گئی۔ اب ہم نے پھر یہ اس طرح یہ بنانا ہے، 10 جو روز ہے وہ ہم نے پھر بنانی ہے ایسے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر جو ہم سیکنڈ ریج یہ فرسٹ ریج بنا کے نا اس کی سیکنڈ ریج پہنچیں گے، پھر ہم یہ بٹن ہول بنائیں گے، پھر اوپر 4 جو ہیں وہ
آگے بنا کے تو بند کر دیں گے، لیکن ہم نے ساتھ ساتھ بڑھاتے بھی جانا ہے، کیونکہ ہمارے یہاں میں 43 پھندے ہو جائیں گے، 43 پھندے ادھر ہوئے ہیں یہ، اور 43 یہاں پہ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں آپ کو پھر یہ والا پارٹ بنا کے دکھاتی ہوں۔ تو فرینڈس دیکھیں، میں نے یہ آخری جو تھا بلاک یہ بھی بنا لی ہے، اور اس کی ایک ریڈ بھی بنا لی ہے، ایک میں نے لائن الٹی سیدھی کی بنا لی ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں کیا کروں گی، یہاں سے لے کر ان 3 پھندوں تک ہم نے پھر یہاں پہ وہ بنانا ہے بٹن ہول، ایک یہ بنایا تھا، ایک یہ بنایا تھا، اب پھر بنائیں گے، تو 3 پھندوں تک میں سیدھا بنا کے یہاں تک پہنچتی ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھا فرینڈ دیکھیں، میں سیدھا بنا کے فرنٹ سائڈ ہماری سیدھی بنا کے میں آ گئی ہوں، 3 پھندے رہ گئے ہیں مارکر سے پہلے، تو ان 2 کا ایک کریں گے، ایسے بٹن ہول بننے لگا ہے، سیکنڈ بٹن ہول جان اوور کریں گے، اس کو سیدھا بنائیں گے اور یہاں پہ انکریز کریں گے، لاسٹ انکریز ہے ہمارا، اس کو اتار دیں گے اور یہ سیدھا بنائیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ سیکنڈری جو بن رہی ہے، سیکنڈ جو لائن ہے وہ بن رہی ہے۔ اچھا اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہ ہمارا اس کا یہاں تک ختم ہو گیا، بارڈر میں سے 2 جو پہلے وہ آپ نے سیدھے بنا لینے ہیں، یارن اوور کرنا ہے، یہ 2 جو ہیں ان کو 2 کا ایک کرنا ہے، اور ان کو 2 سیدھے آخری جو ہیں وہ بولنے سیدھے، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے سیکنڈ بٹن ہول ڈل گئے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ ہمارا بٹن ہول آ گیا ہے، اس کو آپ نے سیدھا بنانا ہے، یہ یارن اوور ہمارا، اور اس کے بعد آپ نے ساری سلائی سیدھی کرنی ہے۔ ہمارے 43 پھندے ہو گئے ہیں، میں آپ کو کاؤنٹ کر کے بھی دکھا دیتی ہوں۔ یہ ہمارا بٹن ہول کا یارن اوور، اس کو آپ سیدھا بنا دیں، اور یہ ساری جو ہے رو جو ہے وہ سیدھی بنا کے اینڈ تک میں آتی ہوں۔ اچھا یہ کہ فرنٹ میں آپ کو یہ ہمارے بن گئے ہیں بٹن ہولز 1 2 اور 3 اینڈ 4، یہ سامنے بنائے تھے یہ، ٹھیک ہے۔ اسی طرح بٹن میں آپ کو بتاؤں گی کیسے لگانے ہیں آپ نے۔ تو اس کا اب ہم نے کیا کرنا ہے، یہ 4 روز بنانی ہے اوپر، ٹھیک ہے۔ یہ تمہاری 2 روز بن گئی نا، تو 1 2 3 4 بنا کے 5th پہ ہم نے بائنڈ آف کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ کیسے آپ نے جو ہے بٹن ہول جو اب آپ نے کہاں کہاں بٹن لگانے ہیں، یہ دیکھیں، یہ ریجن ہے سیکنڈ، یہاں پہ آپ نے 2 بندے چھوڑ کے آپ نے یہاں پہ لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ یہاں بٹن لگانا ہے آپ نے، اور اسی طرح آپ نے یہاں بٹن لگانا ہے، یا آپ لگا لیں اس کو اس طرح ہی، جہاں جہاں آپ نے بٹن ہول لگائے، دیکھیں 2 بندے یہاں چھوڑ کے ادھر سیکنڈ رو میں، جو فرسٹ رو چھوڑ کے سیکنڈ رو میں ادھر، یہ ہو گیا ایک، اور اسی طرح سیکنڈ رو میں یہاں پہ 2 پھندے چھوڑ کے ادھر ہو گیا، ٹھیک ہے۔ آپ نے ادھر بٹن لگانے یہ ایسے، ٹھیک ہے، یہ لگائے ہوئے میں نے۔ تو اب میں آپ کو 4 روز بنا کے پھر دکھاتی ہوں، پھر بائنڈ آف کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سیدھی اب ہم نے کچھ نہیں بڑھانا، بڑھا لیے، 43 پھندے ہو گئے، میں دکھا دوں آپ کو، 1 2 3 4 5 6 7
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 और 18, 43, ठीक है, डबल गिने मैंने। तो अब मैं 4 रोज़ बना के घाटे स्टिच में, यानी यहाँ से भी सीधी थी, यहाँ से भी सीधी थी, मैं फिर आती हूँ आपके पास, ठीक है। फिर हम बाइंड ऑफ करेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारी 6 रोज़ मुकम्मल हो गई। 2 रोज़ तो ये इसकी थी ना, साइड बनाई हुई, 2 रोज़ ये थी, बाकी 4 रोज़ 1, 2, 3, 4। तो अब हमने बाइंड ऑफ करना है, यानी कुल 6 रोज़ हो गई हैं यहाँ से लेके यहाँ तक। तो अब हम बाइंड ऑफ करेंगे। मैं ऐसे बाइंड ऑफ कर रही हूँ, आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं जो मैंने आपको बताया हुआ है। ये ऐसे ले जाके आपने ऐसे भी कर सकते हैं, पीछे बैक लूप से ऐसे, फिर दोबारा इसको ऐसे लिया और ऐसे कर लिए, ठीक है। ये मैं आपको पूरे बाइंड ऑफ करके ना यहाँ एंड तक दिखाती हूँ, ठीक है। देखिए ये सारा मैंने बाइंड ऑफ कर दिया है। तो अब हम यहाँ से कट कर देंगे। बस अब ये बटन लगाने यहाँ पे बाकी हैं और यहाँ साइड से हम सिएंगे, ठीक है। यहाँ से हम सिएंगे, ठीक है। ये इन दोनों काम जो है वो मैं आपके सामने करूँगी। बटन लगा के आपको एक साइड से मैं सीना बताऊँगी। यहाँ से एक साइड से एक मैं सी लूँगी और एक बटन लगा लूँगा, एक साइड से आपको सीना बताऊँगी, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो एक साइड से मैंने वेस्ट को स्टिच कर लिया है और ये बटन भी लगा लिए हैं। तो अब मैं ये दूसरी साइड से इसको स्टिच करके आप थोड़ा सा दिखा देती हूँ। ये हमारा धागा आपको पता है जुड़ा हुआ था पहले ही साथ इसके, तो ये इसमें हम पहले वाले स्टिच में डालेंगे। अब ये जो हर रिब जो है ना, इसके एंड पे आपने यहाँ से लूप उठाना है, ये देखें ऐसे, ठीक है, और ऐसे धागा पास करना है। अब उसके ऑपोजिट ये दूसरा लूप है, ये इसको उठा लें ऐसे, फिर आप वापस जाएं ऑपोजिट साइड पे और इस लूप को यहाँ से धागा पास करें ऐसे। ये आप जो है हमारा गाटर स्टिच, इसको सीने का बेहतरीन तरीका स्टिच करने का यही है कि इसके आखिरी जो लूप होता है वो आप यहाँ से उठाते रहें ऐसे। बड़ा टाइडी जो है वो स्टिच हो जाता है। ये देखिए ऐसे, ठीक है। तो यहाँ तक मैं आपको स्टिच करके दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक मैंने स्टिच कर लिया। थोड़ा स्टिच करने का इसको और उसके बाद फिर नीचे चले जाएं इस तरह। यहाँ से आप इसको नॉट ले लें, ठीक है। ये देखिए हमारी प्यारी सी जो वेस्ट है वो जैकेट बन के तैयार हो गई है। तो इसको मैं आपको बटन बंद करके दिखाती हूँ। इसका बटन बंद जो करना है ना,
وہ بھی ایک سائنس ہے. تھوڑی سے سائز میں بٹن بڑے ہیں لیکن میرے پاس اویلیبل یہی تھی جو کلر میچ کر رہا تھا، تو میں نے یہ لگا دی ہیں. تو یہ دیکھیں سامنے سے ایسے لک آ رہی ہے، اور کی سائڈ سے یہ ایسے بیک سائڈ سے ایسے لک آ رہی ہے. تو ویری اسمارٹ اور جلدی بن جانے والا ویسٹ جو ہے یہ ہے. اور یہ آپ کسی بھی کلر میں بنا سکتے ہیں، بوائز اینڈ گرلز دونوں کے لیے بالکل سوٹیبل ہے یہ. تو اس کو آپ بنائیے، اور میری ویڈیوز کو جو ہے وہ آپ شیئر کیجیے، لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ نئے نئے جو پروجیکٹس ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر سکوں. ٹھیک ہے، اپنی دعاؤں مجھے شامل رکھیں، اور اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. بائے.